بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, یو سی لرننگ ٹیوب کی جانب سے آپ سب کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں. ویورز, آج میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں ایٹا پی ای ٹی ٹیسٹ کے ساتھ. اور یہ ٹیسٹ آج ہی یعنی 27 مارچ 2021 کو ہوا ہے. ویڈیو شروع کرنے سے پہلے جن دوستوں نے ابھی تک ہماری چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو مہربانی کر کے وہ ہماری چینل یو سی لرننگ ٹیوب کو سبسکرائب کریں. تو آگے بڑھتے ہیں ویورز, ٹیسٹ کی جانب ٹیسٹ شروع کرتے ہیں. ہمارے پاس کوشچن نمبر 1 ہے. ا لیسن از سیڈ ٹو بی پروڈکٹیو ایف ایوری تھنگ گوز اکارڈنگ ٹو دا پلین. آپشن نمبر 8 ٹھیک ہے. کوشچن نمبر 2 ہے, یو این سیکرٹری جنرل انٹونیو گیٹرز بلانگ ٹو پرتگال کنٹری. یہاں پر آپشن نمبر 8 ٹھیک ہے. کوشچن نمبر 3 ہے, چودھری رحمت علی کوائنڈ دا ورڈ آف پاکستان ان دا ایئر 1933 میں پاکستان کا لفظ استعمال کیا تھا. آپشن نمبر بی کریکٹ ہے. کوشچن نمبر 4 ہے, بیسٹ پروڈیوسر ٹو ڈیولپ فلیکزیبلٹی ایز بیلسٹک. یہاں پر آپشن نمبر اے ٹھیک ہے. کوشچن نمبر 5 ہے, دا لینتھ آف ا کرکٹ پچ ایز. تو ویورز یاد رکھیے کرکٹ پچ کی لمبائی 22 یارڈ یا 66 فیٹ ہوتی ہے. یہاں پر آپشن نمبر اے ٹھیک ہے. کوشچن نمبر 6 ہے, واٹر پول ہیز 7 پلیئرس. واٹر پول میں ویورز 7 کھلاڑی ہوتے ہیں. آپشن نمبر بی ٹھیک ہے. کوشچن نمبر 7 ہے, ڈیورنگ مسکولر کنٹریکشن اف دیئر از نو چینج ان دا سائز آف مسل دس کنٹریکشن از سیڈ. جب مسکولر کنٹریکشن کے دوران ویورز مسل کے سائز میں کوئی تبدیلی واقع نہ ہو تو اسی کنٹریکشن کو آئسومیٹرک کنٹریکشن کہا جاتا ہے. آپشن نمبر سی ٹھیک ہے. کوشچن نمبر 8 ہے, ویٹ آف والی بال کورٹ ان میٹر از 9 میٹر. یہاں پر آپشن نمبر اے ٹھیک ہے. آگے بڑھتے ہیں. کوشچن نمبر 11 ہے, پی ایچ آف دا لیمن جوس از 7. یہاں پر آپشن نمبر بی ٹھیک ہے. کوشچن نمبر 12 ہے, دا اسٹرینتھ آف پورس از ریپرزینٹیڈ بائی ایٹس میگنیچیوڈ. یہاں پر آپشن نمبر سی ٹھیک ہے. کوشچن نمبر 13 ہے, وین دا آبجیکٹ از پلیسڈ بٹوین ایف اینڈ 2F آف کنویکس لینس دا امیج ول بی ریئل انورٹیڈ اینڈ لارجر ان سائز. یہاں پر آپشن نمبر بی ٹھیک ہے. کوشچن نمبر 14 ہے, انسٹرومنٹ دیٹ از یوز ٹو میئر اسمال لینتھ ود مور ایکوریسی از کریو گیج. یہاں پر آپشن نمبر بی ٹھیک ہے. کوشچن نمبر 15 ہے, ایوریج مارکس آف اے اسٹوڈنٹ کین بی کیلکولیٹڈ ان دا وے ایز وی کیلکولیٹ ارتھمیٹک مین. یہاں پر آپشن نمبر اے ٹھیک ہے. کوشچن نمبر 16 ہے ہمارے پاس, بینگ اے ٹیچر اف اے اسٹوڈنٹ آف یور کلاس روم کمز لیٹ دین یو مسٹ. تو یہاں پر اگنور ہیم, یہ آپشن غلط ہے. کال ہز پیرنٹ, یہ بھی موضوع نہیں ہے. پنش ہیم, اسی سزا دینی چاہیے, یہ بھی ٹھیک نہیں ہے. آپشن نمبر ڈی کریکٹ بنتا ہے, ٹرائی ٹو فائنڈ دا ریزن. آپشن نمبر ڈی ٹھیک ہے. تو ویورز, یہ رہی آج کی ایٹا ٹیسٹ پی ای ٹی کے چند سوالات. انشاءاللہ اس کے باقی پارٹس بھی بہت جلد اپلوڈ کریں گے. ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے. تھینکس فار واچنگ.